كتاب الوضوء، باب ما جاء في الوضوء، وقول الله عز وجل: إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. قال أبو عبد الله: وبين النبي صلى الله عليه وسلم أن فرض الوضوء مرة مرة، وتوضأ أيضا مرتين مرتين وثلاثا، ولم يزد على ثلاث، وكره أهل العلم الإسراف فيه، وأن يجاوز فعل النبي صلى الله عليه وسلم. باب لا تقبل صلاة بغير طهور. وبه قال: حدثنا إسحاق بن إبراهيم الحنزلي قال أخبرنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن همام بن منبه أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقبل صلاة من أحدث حتى يتوضأ. قال رجل من حضر موت: ما الحدث يا أبا هريرة؟ قال: فساء أو ضرات. باب فضل الوضوء والغر المحجلون من آثار الوضوء. وبه قال: حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن خالد عن سعيد بن أبي هلال عن نعيم المجمر قال: رقيت مع أبي هريرة على ظهر المسجد فتوضأ، فقال: إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا محجلين من آثار الوضوء، فمن استطاع منكم أن يطيل غرته فليفعل. باب لا يتوضأ من الشك حتى يستيقن. وبه قال: حدثنا علي قال حدثنا سفيان قال حدثنا الزهري عن سعيد بن المسيب عن عباد بن تميم عن عمه أنه شكا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم: الرجل الذي يخيل إليه أنه يجد الشيء في الصلاة فقال: لا ينفتل، أو قال: لا ينصرف حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا. باب التخفيف في الوضوء. به قال: حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن عمرو قال أخبرني كريم عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم نام حتى نفق ثم صلى، وربما قال: اضطجع حتى نفق ثم قام فصلى. ثم حدثنا به سفيان مرة بعد مرة عن عمرو عن كريم عن ابن عباس قال: بت عند خالتي ميمونة رضي الله عنها ليلة، فقام النبي صلى الله عليه وسلم من الليل، فلما كان في بعض الليل قام النبي صلى الله عليه وسلم فتوضأ من شم معلق وضوءا خفيفا يخففه عمر ويقلله، وقام يصلي فتوضأت نحو مما توضأ، ثم جئت فقمت عن يساره، وربما قال سفيان عن شماله، فحولني فجعلني عن يمينه، ثم صلى ما شاء الله، ثم سجع فنام حتى نفق، ثم أتاه المنادي فآذنه بالصلاة فقام معه إلى الصلاة فصلى ولم يتوضأ. قلنا لعمر: إن ناس يقولون إن رسول الله صلى الله عليه وسلم تنام عينه ولا ينام قلبه. قال عمر: سمعت عبادة بن عمير يقول: رؤيا الأنبياء وحيا، ثم قرأ: إني أرى في المنام أني أذبحك. كتاب العلم يختم هو علم متعلق بالفضائل اور جو باتیں اور جو روایات امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نقل فرمانا چاہتے تھے وہ انہوں نے نقل فرمائے. اس عنوان کے تحت بخاری شریف کو سنتے سنتے آپ کو ایک بات کا اندازہ ہو گیا ہوگا کہ بعض وقت وہ دوسری باتیں بھی بیان کر دیتے ہیں ایک عنوان کے تحت، کسی خاص مقصد کے تحت وہ چیز لے آتے ہیں. تو ممکن ہے کہ اور بہت سے ایسی روایتیں جو اس مضمون سے متعلق ہیں وہ کسی اور جگہ بھی آئیں، لیکن عنوان جو ہے وہ ختم ہو گیا کتاب العلم کا. اب عنوان ہے کتاب الوضوء کا. کتاب العلم کے ضمن میں ایمانیات بھی آ گئے، کتاب الایمان کے ساتھ ہی کتاب العلم کو جوڑا تھا انہوں نے. ظاہر ہے کہ ایمان کے بعد میں سب سے اہم چیز جو ہے عبادت ہے، اور عبادتوں میں سب سے بڑی عبادت جو ہے وہ نماز ہے، اور نماز ہوتی نہیں ہے بغیر وضو کے. تو اس وجہ سے پہلے وضو کا اور پہلے غسل کا اور پہلے طہارت کا بیان کرتے ہیں. عام طور پر عادت ہے جب نماز کا بیان کرنا ہوتا ہے تو اس سے پہلے طہارت کا اور وضو کا بیان کرتے ہیں، اس لیے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ یہاں سے کتاب الوضو کو بیان کر رہے ہیں. میں نے سوچا تھا کہ کچھ منتخب جگہوں سے آپ حضرات کو بخاری شریف سے سناؤ، لیکن مجھے موقع نہیں ہو رہا. اگر موقع ہوا تو پھر سن کے مضامین آپ کی خدمت میں پیش کیے جائیں گے، اور جس وقت موقع نہیں ہوا کرے گا وہ تسلسل کے ساتھ رہے گا. اور یہ اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ اب جب مسائل شروع ہوں گے تو بعض مرتبہ باریک باریک مسائل
اور خالی مسائل والی شکل ہو جاتی ہے تو پھر تھوڑا سا طبیعت چلتی نہیں زیادہ، تو اس وجہ سے، اور مسائل والی جو کتابیں ہیں وہ اپنے پاس مسائل کی کتابیں ہوتی ہیں، اس میں آتی رہتی ہیں. علم جو ہے وہ دو حصوں کا ہوتا ہے، ایک وہ علم ہوتا ہے کہ جو جن عملوں کو کرنا ہے ان کے طریقے کو بتانے والا، زیادہ تر مسائل اسی کو کہتے ہیں، وضو کیسے کرنا، کب وضو ٹوٹتا ہے، کب وضو صحیح ہوتا ہے، غسل کیسے کرنا ہے، نماز کب ٹوٹتی ہے، نماز کب صحیح ہوتی ہے، اس میں بھی عبادتوں والا جو پہلو ہے. اور ایک علم وہ ہوتا ہے کہ اس کا تعلق معاشرت سے ہے، اخلاق سے ہے، تہذیب سے ہے، تمدن سے ہے، اور علوم سے ہے، ذہن کھولنے سے ہے، ذہن بنانے سے ہے. تو عام طور پر درس میں وہ علوم پڑھ کے سنائے جاتے ہیں جن کا تعلق ایک دوسرے حصے سے ہوتا ہے، تاکہ آدمی کے اخلاقیات صحیح ہوتی رہیں، اور آدمی کی روحانیت پر خوشگوار اثر آتا رہے، اس کو اسرار معلوم ہو کچھ، اور علوم اس کے اوپر منکشف ہو چکے. علم سے آدمی کو آراستہ ہونا چاہیے، اور علم ایسی چیز ہے کہ اگر شریعت کے علوم کی تفصیلات تھوڑی آدمی میں آ گئی تو اس کی روح جو ہے وہ منور ہونا شروع ہو جاتی ہے، اور اس کی مناسبت ہو جاتی ہے روحانیت سے. تو اس لیے درس میں عام طور پر کیا کرتے ہیں، وہ دوسرا والا پہلو زیادہ لاتے ہیں. یہ مسائل تو کتابوں بھی ملتے ہیں، مگر یہ بھی بہت اہم ہے کہ براہ راست قرآن سے اور حدیث سے مسائل کو سنایا سمجھا جائے، تھوڑا ہمت کرنی پڑتی ہے. اب یہاں سے کتاب الوضو شروع ہو رہا ہے، وضو کی کتاب ہے یہ. طہارت جو ہے یہ بنیاد میں سے ہے اسلام کی، بلکہ ہمارے حضرت جلال آبادی رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ جدھر دیکھو ادھر طہارت ہی طہارت ہے، اسلام میں طہارت ہی ہے اصل. اور فرمایا کرتے تھے کہ طہارت جو ہے پاکی کا نام ہے، اور پاکی جو ہے وہ دل کی بھی ہونی چاہیے، اور پاکی جو ہے وہ اخلاقیات کی صفات کی بھی ہونی چاہیے، اور پاکی جو ہے وہ جوارح کی بھی ہونی چاہیے، اعمال کی، انسان کے حادثوں کی جو محسوس کرنے والی صفات آدمی میں ہے، اس میں آنکھ کی پاکی، کان کی پاکی، زبان کی پاکی. تو زبان کی پاکی ہوتی ہے، آنکھوں کی پاکی ہوتی ہے، کانوں کی ہوتی ہے، ہاتھوں پیروں کی پاکی ہوتی ہے، اور پھر اس کے بعد پورے جسم کی پاکی ہوتی ہے، پھر مکان کی پاکی ہوتی ہے، جگہ کی پاکی ہوتی ہے. آپ قرآن اور حدیث کو ٹٹولیں گے تو حضرت فرمایا کرتے تھے کہ آپ کو چاروں طرف پاکی پاکی ملے گی. اور یہاں سے مضمون کو لے کے جاتے تھے کبھی کبھی مجلس میں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فناء بیت کے پاک رکھنے کا حکم دیا ہے. فناء بیت کہتے ہیں کہ گھر کے سامنے کا حصہ، آدمی کے مکان کے سامنے جو حصہ ہے وہ پاک صاف رہنے کی ترغیب ہے حدیث میں، کہ وہ پاک ہونا چاہیے. فرمایا کہ جب گھر کے باہر پاک ہو تو گھر کے اندر کتنا پاک رہنے کا حکم ہوگا، صاف رہنے کا حکم ہے. اور اسی وجہ سے اسلام میں کچرا ایک طرف کونے میں رکھنے کی ممانعت ہے، اور اس کو یہودیوں کی علامت بتائی ہے، جاننے کے بعد میں ایک طرف کونے میں کچرا کر دینا، بلکہ اس کو اٹھا لینا چاہیے وہاں سے کچرے کو. بعض وقت ہوتا ہے کہ بعد میں اٹھائیں گے بلکہ جھاڑ کے ایک طرف کر دیتے ہیں، وہ صحیح نہیں ہے، اس کو اٹھا لینے کی ہے بنیاد. تو فرمایا کرتے تھے کہ جو گھر کے سامنے کی صفائی کی تعلیم دیتا ہو جو مذہب، تو وہ گھر کی کتنی صفائی کی تعلیم دیتا ہوگا، گھر کے سامان کی کتنی صفائی کی تعلیم دیتا ہوگا، وہ آدمی کی کتنی صفائی کی تعلیم دیتا ہوگا، اور آدمی کے جسم سے زیادہ آدمی کی روح کی کتنی صفائی کی تعلیم دیتا ہوگا. تو آدمی کے دل کی جو صفائی ہے، جو سب سے بڑی صفائی ہے، اس کا کتنا اہتمام جو ہے وہ ایک مسلمان کو کرنا چاہیے. غایت درجہ اہتمام اصل یہی ہے، یعنی ان ساری صفائیوں سے مقصود یہ دل کی صفائی ہے، دل پر اس کا اثر پڑتا ہے. اس لیے شریعت مطہرہ نے صفائی کا بڑا اہتمام دیا. حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ سات ہی چار صفات ہیں بنیادی تمام شریعت کا، یعنی شریعت جو آدمی کے بارے میں چاہتی ہے وہ یہ ہے کہ چار، اس کے اندر چار باتیں آ جائیں. اس میں سے ایک طہارت ہے، اور دوسرے اخبات ہے، اس کو اخبات بولتے ہیں، میں بتاؤں گا تھوڑی سی اس کی وضاحت.
اور تیسرے سماحت ہے اور چوتھے عدالت ہے. اسباب سعادت چار ہیں یہ، یعنی جس کی وجہ سے آدمی میں سعادت آتی ہے اور سعادت حاصل کرنے کے جو راستے ہیں، اور شریعت سعادت کو جو لے کر آئی ہے انسانوں کے لیے، وہ ان چار میں سمٹ جاتی ہے. ایک حصہ طہارت سے متعلق ہے، دوسرا حصہ اخبات سے متعلق ہے. اخبات کا ترجمہ ہوتا ہے نیاز مندی کا، فروتنی، عاجزی، انکساری کا، سرنڈر ہونے کا. اور تیسری چیز ہے سماحت. سماحت کے معنی آتے ہیں فیاضی اور سخاوت، قلب کا کسی سے لگاؤ نہیں رکھنا، اور جو اللہ نے نعمتیں دی ہیں وہ مخلوق پہ لگانا. اور چوتھی چیز ہے عدالت. عدالت کا مطلب ہے کہ ہر چیز صحیح صحیح مقام پر ہونا، آدمی عقیدہ صحیح مقام پر ہونا، عبادت صحیح مقام پر ہونا، اعتدال کے ساتھ اور مقام انصاف پر ہونا. ہر چیز کا جو انصاف ہے وہ ہونا، جو قوت آدمی میں ہے قوت غضب، وہ مقام انصاف پر ہونا، آگے پیچھے نہیں ہونا. جو شہوت آدمی میں ہے وہ مقام انصاف پر ہونا، آگے پیچھے نہیں ہونا. ضرورت سے کم ہو گیا تو بھی آدمی کی آدمیت میں فرق ہے، زیادہ ہو جائے تو آدمی جانور بن جاتا ہے. قوت عقل ہے وہ بھی مقام انصاف پر ہونا، نہ ایک دم مکاری میں چلے جانا نہ بے وقوفی میں رہنا، جو اس کی وہ ہے وہ وہاں پہ ہونا چاہیے. اس عدالت کا اعتبار بہت سی چیزوں پر ہوتا ہے، عادتوں کے اندر اعتدال مقام انصاف پر ہونا، صفات میں اعتدال مقام انصاف پر ہونا. یہ جو اعمال انجام دیتا ہے آدمی، اس میں اعتدال پر ہونا، عبادت ہے، معاملات ہیں، معاشرت ہے، نماز، روزہ، زکوٰۃ، تلاوت، ذکر، سب میں ایک عدالت والا پہلو ہے. اس لیے یہ بہت لمبا مضمون ہے، اسی وجہ سے یہ چار میں ساری چیزیں سمٹ جاتی ہیں، طہارت اور اخبات یعنی عاجزی اور نیاز مندی، اور اپنے آپ کو کسی کے سپرد کر کے رہنا، اور تیسری چیز فیاضی اور سخاوت، کہ آدمی کی طبیعت میں سخاوت ہو. قبض جو ہے نا، کھچاوٹ جو ہے، حرص اور طمع اور کنجوسی، یہ خالی مال میں نہیں ہوا کرتی، یہ مزاج ہوتا ہے. یہ اگر یہ مزاج کسی میں ہے تو انہیں خیر حاصل نہیں کر سکتا. قرآن کریم میں اس لیے فرمایا گیا وَمَن يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، جو نفس کی بخالت سے بچا دیا گیا وہ کامیاب ہو جائے گا. کیونکہ نفس میں ایک قسم کی ایک وہ ہے، ایک قبض کی ایک صفت ہے، روکنے کی صفت ہے اپنے پاس کسی چیز کو. فیاضی اس کے برخلاف ہے. تو طبیعت کی مال میں بھی ہوتی ہے وہ، غیر مال میں بھی ہوتی ہے وہ، علم میں بھی ہوتی ہے، صلاحیتوں میں بھی ہوتی ہے، فن میں، ہنر میں، کمال میں ہوتی ہے، بہت سی چیزوں میں ہوتی ہے، اخلاقیات میں ہوتی ہے. آدمی کھچ کے رہتا ہے، بشاشت سے نہیں رہتا، لوگوں منہ بنا کے ہمیشہ، بہت چیزوں پر اس کا اثر ہوتا ہے. تو اس لیے دوسری چیز کیا ہے، تیسری چیز کیا ہے، فیاضی، اور چوتھی چیز جو ہے وہ عدالت ہے. اگر کسی آدمی کو یہ چار صفات حاصل ہو جائیں تو اس کو گویا شریعت کا مغز مل گیا، اور شریعت کے جو کام ہے اس میں یہ چار صفاتوں تک جانا چاہیے آدمی کو. اس میں سے سب سے پہلی چیز وہ طہارت ہے. آپ حضرات کے بار بار علم میں یہ بات آئی ہوں گی کہ ایک ہوتی ہے، ایک طہارت جو ہے اس کے مقابلے میں نجاست ہے. نجاست جو ہے وہ دو قسم کی ہوتی ہے، نجاست حقیقی اور نجاست حکمی. نجاست حقیقی کا مطلب ہے کہ جو نجس چیز ہے واقعتاً وہی چیز، جیسے پیشاب ہے، پاخانہ ہے، خون ہے، شراب ہے، یہ نجاست حقیقیہ ہیں. یہ اگر لگ جائیں گے کپڑے کو تو اس کو دھونا پڑتا ہے، یہ اگر لگ جائیں جسم کو تو اس کو دھونا پڑتا ہے، ان کو نجاست حقیقی کہتے ہیں. اور ایک ہوتے ہیں حدث. حدث کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ نجاست نہیں ہے دیکھنے میں، لیکن شریعت اس کے ساتھ نجاست والا برتاؤ کرتی ہے اور معاملہ نجاست والا لگاتی ہے اس کے ساتھ، جیسے بے وضو ہونا، بے غسل ہونا. ایک آدمی کو وضو نہیں ہے،
تو کیا اس کے ہاتھوں کو کچھ لگ گیا کیا؟ اس کے منہ کو کچھ لگ گیا کیا؟ اس کے پیروں کو کچھ لگ گیا کیا؟ کچھ بھی نہیں لگا، کوئی ناپاکی نہیں لگی ہوئی، اور وہ ناپاک بھی نہیں ہے. مطلب اگر اس کو پسینہ آ گیا بے وضو آدمی کو، تو وہ پسینہ کسی آدمی کو لگ گیا تو ناپاک ہے کیا؟ ویسا بھی نہیں ہے. مگر یہ ہے کہ پھر بھی وہ ناپاک ہے. شریعت کہتی ہے کہ یہ ناپاک ہے، جب تک وضو نہیں کرا نماز نہیں پڑھ سکتا. ایک آدمی بے غسلہ ہے تو جسم پہ اگر اس کی جسم پر سے نجاست دھو دی گئی ہے تو بقیہ پورا جسم تو پاک ہے اس کا. جنوبی جو ہے نا وہ حکمن ناپاک ہوتا ہے، حقیقتاً ناپاک نہیں ہوتا. جس کو بہت اچھی مثال سے آپ ایسا سمجھ سکتے ہیں کہ ایک آدمی جس کو وضو نہیں ہے، دوسرا آدمی اس کو اپنے کندھے پہ بٹھا کے نماز پڑھا، تو اس کی نماز ہوتی کہ نہیں ہوتی؟ ہو جاتی. ایک آدمی وضو نہیں ہے، اس کو کندھے پہ بٹھا لیا، جو آدمی نماز پڑھنا چاہ رہا اس کو تو وضو ہے، لیکن بے وضو کو اپنے کندھے پہ بٹھا لیا. اگر یہ ناپاک ہوتا تو اس کی نماز نہیں ہوتی تھی، کیونکہ ناپاک کپڑوں سے نماز نہیں ہوتی. ناپاک چیز اپنے اوپر ڈال لیا کہ نماز پڑھنے کا، تو نماز ہوتی کیا؟ نہیں ہوتی. تو معلوم یہ واقعہ یہ ناپاک تو نہیں ہے، لیکن شریعت اس کو ناپاک بھی بول رہی ہے. بے وضو والا بھی ناپاک ہوتا ہے. تو ناپاک ہی دکھنے میں نہ آئے لیکن حکم لگاتی ہو شریعت کی یہ ناپاکی ہے، اس کو کہتے ہیں کہ حدث ہے یہ. اور ناپاکی دیکھنے میں نہ آئے لیکن شریعت حکم لگائے کہ یہ ناپاکی ہے، وہ حدث اکبر. اس کی دو قسمیں ہوتی ہیں، ایک حدث اکبر اور ایک حدث اکبر. چھوٹا حدث، بڑا حدث. بغیر وضو ہونے کو چھوٹا حدث کہتے ہیں، بغیر غسل ہونے کو بڑا حدث کہتے ہیں. مسئلے کے اعتبار سے ایک اور چیز میں آپ کو بنیادی طور پر بتا دوں، نجاست میں جو بات مطلوب ہے شریعت میں وہ یہ کہ اصل نجاست چلے آنا، کسی طرح سے بھی آپ بھگا دیں اس کو، دھبا پیشاب وغیرہ جو بھی لگ گیا ہے، خون لگ گیا ہے، شراب لگ گئی ہے، کچھ بھی لگ گیا ہے، خنزیر کا، کتے کا لعاب میں اس کا تھوک لگ گیا ہے، وہ نجاست حقیقی ہے، وہ سب تو اس کو، اس کے عین کو دور کر دینا چاہیے. اس کی ذات کو چاہے پانی سے کریں، چاہے کسی اور سے کریں، پٹرول سے دھو دیں تو بھی پاک ہو جائے گا. لانڈری میں کپڑے اسی لیے پاک ہوتے ہیں، لانڈری کے بجائے ایک ہوتا نا، کیا بولتے اس کو، ڈرائی کلیننگ. اس میں جو ہے نا ظاہر ہے کہ پانی سے تو نہیں دھوتے، پھر بھی پاک ہے. اس کی وجہ وہی ہے کہ اس میں نجاست دور ہو جانا مقصود ہے، چاہے کسی چیز سے دور کر دیں آپ. ایون اگر کوئی آدمی دودھ سے دھو دیا، پانی تو نہیں ہے دودھ، مگر دھو دیا، تو دودھ کو جائے کیوں کرا؟ بلکہ گناہ تو ہوں گا لیکن کپڑا پاک ہو جائے گا. شربت سے دھو دیے، کوک سے دھو دیے، سیون اپ سے دھو دیے، کسی سے بھی آپ دھو دیں، پاک ہو جائے گا کپڑا. ایتر سے دھو دیے، کاٹ کے پھینک دیے، کس کا ختم، جتنی جگہ پہ ناپاکی لگی ہوئی تھی اتنی جگہ کاٹ کے پھینک دی، کپڑا پاک ہو گیا نہیں ہو گیا؟ پاک ہو جائے گا. جلا دیے. نجاست کے اندر قاعدہ یہ ہوتا ہے کہ وہ نجاست دور کر دینا، یہ ہماری فقہ حنفی کی تحقیق ہے، یہ مسئلہ فقہ حنفی کے اعتبار سے ہے، یہ ابو حنیفہ اور ان کے اعتبار کی تحقیق ہے اس بارے میں. نجاست تحقیقی میں مقصد اصلی نجاست کا دور کرنا ہے. ایک اور بات بتا دوں آپ کو، نجاست کی بہت تقلیل کر دینا، یعنی اس کو بہت کم کر دینا، یہ بھی کافی ہوتا ہے. جو نجاست حقیقی ہے اگر اس کو آپ کسی تدبیر سے بہت کم کر دیے تو بھی کافی ہے. اسی لیے استنجا میں خالی ڈھیلے کوئی آدمی لیا تو بھی کافی ہے. جنگل میں استنجا کر رہے ہیں، پانی وغیرہ کا موقع نہیں ہے، یا اتنا زیادہ ٹھنڈا پانی ہے کہ جس کو استعمال کرنا مشکل ہے، اگر آدمی نے ڈھیلوں سے استنجا کر لیا جیسا کہ پہلے زمانے میں ہوتا تھا، جہاں پہ پانی نہیں ہوتا تھا وہاں پہ ہوتا تھا، تو پاکی کا حکم دیتی ہے شریعت. حالانکہ ڈھیلوں کے استعمال کرنے سے ناپاکی پوری طرح ختم نہیں ہو جاتی، صرف کم بہت ہو جاتی، اتنی مقدار تک چلی جاتی ہے وہ کہ اب معافی کا حکم اس پر دے دیا جا سکتا ہے. یہ ہے وجہ اس کے پاک ہونے کی. نجاست کے اندر یہ حکم ہے، حدث میں یہ حکم نہیں ہے. مطلب وضو اور غسل کا جو مسئلہ ہے نا، اس میں پانی استعمال کرنا ضروری ہے، اور پانی نہیں ملنے کی صورت میں تیمم کر سکتے، اور کوئی صورت نہیں ہے. اگر کوئی آدمی دودھ سے وضو کرا تو نہیں ہوتا، شربت سے وضو کرا تو نہیں ہوتا، پانی ہونا پڑتا، پٹرول سے وضو کرے تو نہیں ہوتا، چاہے خالی نکل جائے مگر وضو نہیں ہوتا.
حدث میں یا غسل میں یہ قاعدہ ہے کہ اس کے لیے پانی کا ہے، کیونکہ قرآن پاک میں اس کے لیے پانی، وجہ یہ کہ بے وضو ہونا، بے غسل ہونا ایک ایسی چیز ہے کہ اس کا تعلق عقل سے نہیں ہے، اس کے ناپاک ہونے کا تعلق عقل سے نہیں ہے. شریعت کے احکام دو قسم کے ہوتے ہیں، ایک وہ جن کی وجہ سمجھ میں آتی ہے اور ایک وہ جن کی وجہ سمجھ میں نہیں آتی. جن کی وجہ سمجھ میں آتی ہے ان کو قیاسی کہتے ہیں، معلول بھی کہتے ہیں ان کو، یعنی علت کے ساتھ ہیں، وجہ کے ساتھ ہیں وہ. اور احکام کی ایک قسم وہ ہے کہ جن کی وجہ سمجھ میں نہیں آتی، علت کے ساتھ میں نہیں ہے وہ. شراب کا حرام ہونا وجہ کے ساتھ ہے، شراب حرام ہے کیونکہ اس میں نشہ ہے. وضو کا ضروری ہونا وجہ کے ساتھ میں نہیں ہے، وضو ضروری ہے کیونکہ وہ ناپاک ہے، کہاں ناپاک تو ہے نہیں. تو جو احکام وجہ کے ساتھ ہوتے ہیں ان کو قیاسی کہتے ہیں، اور جو احکام وجہ کے ساتھ نہیں ہوتے، یعنی ان کی وجہ بندوں کو نہیں بتائی جاتی، ان کو غیر قیاسی کہتے ہیں. اور دوسرا نام ان کا تعبدی بھی ہے، ان کو تعبدی کہتے ہیں. تعبدی کا مطلب ہوتا ہے اپنے غلام ہونے کو ظاہر کرنے کے لیے وہ حکم ہوتا ہے کہ ہم آپ کے غلام ہیں، آپ جو بولے وہ کرتے صاحب، ہمارے سمجھ میں آئے تو کیا، ہمارے نہیں سمجھ میں آئے تو کیا. جو لوگ بولتے ہیں نا ہر بات کی وجہ سمجھ میں آنا چاہیے، ان سے یہ پوچھو کہ وضو کی کیا وجہ ہے. وضو عمر قیاسیہ میں سے نہیں ہے، عمر غیر قیاسیہ میں سے ہے، کیونکہ پیشاب ایک جگہ سے نکلتا دھو رہے ہیں ایک جگہ، جہاں سے نکلا وہاں دھو لیا نا بھائی، تو اس کے بعد پاک ہو جانا چاہیے تھا نا، نہیں ہوئے پھر بھی پاک. آپ ہاتھ دھو، منہ دھو، سر پہ سے نکلا کیا پیشاب، سر کا مساح کرو. ناپاکی ایک جگہ سے نکلی ہوئی ہے، دھونا ایک جگہ پڑ رہا ہے، صاف ایک جگہ کرنا پڑ رہا ہے، تو اس کو کہتے ہیں امر تعبدی ہے. یہ ہم بندے ہیں بھائی، ہمیں کیا، آپ جو بولے وہ کرتے صاحب بولے، ایسی بات ہے. تو جو قیاسی امور نہیں ہوتے، غیر قیاسی ہوتے نا تعبدی، ان کی خصوصیت یہ ہوتی ہے کہ اس میں جیسا حکم دیے ویسے ہی کرنا پڑتا، کیونکہ اس کا سیکرٹ نہیں معلوم رہتا، اس میں جیسا حکم دیا ویسے ہی کرنا پڑتا. تو اسی وجہ سے وضو جو ہے نا اور غسل پانی سے ہی کرنا پڑتا، کیونکہ اس کا سیکرٹ نہیں معلوم ہے کہ کیا ہے. جو ناپاکی ہے، پیشاب وغیرہ، خون وغیرہ، وہ تو معلوم ہے کہ یہ گندگی ہے بھائی، اس کو دور کر دو. لیکن وضو اور غسل ایک ایسی چیز ہے کہ اس کا راز کیا ہے وہ تو اللہ ہی کو معلوم ہے، اس وجہ سے وہ جس کے ساتھ میں بولے وہی کرنا پڑتا ہے. تمام غیر قیاسی چیزوں کا یہی رول ہے، یہ قاعدہ یاد کر لیجیے. ایک مشہور چیز کی طرف میں آپ کا ذہن منتقل کرنا چاہوں گا کہ ساکس پر مسح، وضو کے اندر اگر آدمی سردی وغیرہ میں ہے یا آفس میں، جاب وغیرہ میں، جہاں کے سنک وغیرہ میں پیر دھونے کو لوگ پسند نہیں کرتے، تو لوگ عام طور پر کیا کہتے ہیں کہ بس ساکس پر مسح کر لیا اور نماز پڑھ لی. ایک زمانہ تھا کہ مسلمان شرماتا نہیں تھا، اب مسلمان ذرا جھینک گیا ہے، ڈر بھی رہا ہے، پتہ نہیں شفٹ نمبر کی مصیبت کب کس کے سر پہ آئے گی، بول نہیں سکتے، بول کے ادھر لگا دیا، لوگ ڈرتے ہیں. ورنہ پہلے زمانے میں اگر سنک میں پیر دھو رہے ہیں اور لوگ بولتے ہیں کہ آپ یہ کیا کر رہے ہیں، تو پہلے کے لوگ یہ بولتے تھے یہاں کے کہ تیرے منہ سے میرا پیر اچھا ہے اس وجہ سے دھو رہا ہوں، اور یہ بات صحیح ہوتی تھی، یہ بات صحیح ہے، کیونکہ ہم پانچ مرتبہ چونکہ نماز پڑھتے ہیں تو پانچ مرتبہ دھوتے ہیں اس کو، تو جو پیر پانچ مرتبہ دھویا جائے وہ اس منہ سے تو صاف ہوگا زیادہ، جو ایک مرتبہ بھی نہ دھویا جائے دن میں، اس لیے اس کے دھونے میں کیا قباحت ہے، کوئی تو قباحت نہیں ہونی چاہیے. خیر اب لوگ کرتے یہ ہیں کہ اس کو جان بچانے کے واسطے کہاں لڑائی مول لیں لوگوں سے، واقعتا احتیاط بھی کرنی چاہیے. تو وہ یہ ہے کہ کرتے یہ ہیں کہ وہ ساکس پر مسا کر لیتے ہیں. وضو کے اندر پیروں کو دھونے کا حکم ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ساکس پر مسا ثابت ہے. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جن ساکسوں پر مسا ثابت ہے وہ مخصوص قسم کے ہیں، آپ کے لیدر کے ہوتے تھے، وہ لیدر کے ساکس ہوتے تھے. یہ پیروں کو جو ہے بجائے دھونے کے اس پر مسا کرنے کا جو حکم ہے وہ تعبدی ہے، وہ جو جیسے بھی میں نے وضو کی بحث کی تھی نا ویسی، یعنی قیاسی نہیں ہے. کیوں ہاتھ جوتے کے اوپر سے ہاتھ پھیر دیں گے تو اندر کا پیر کیسے صاف ہوگا، کوئی لاجک نہیں بنتی. اوپر سے ہاتھ پھیر لینے سے اندر کی صفائی سے کیا تعلق ہے، جب پہنچتا ہی نہیں کچھ اثر اس کا. اور اس سے آگے کی بات بتاؤں اس کے غیر قیاسی ہونے کی، عام طور پر چلتا ہے آدمی تو اسی درجے میں اگر ساتھ سے بھی وہ بھی میل لگتا ہے جس کو پوچھنا چاہیے تو وہ نیچے کی طرف لگتا ہے،
مساح کے پیروں کے اوپر اگر مساح کرنا پڑا تو نیچے مساح کرنا بدعت ہے، شرم صحیح نہیں ہے نیچے مساح کرنا. ایون اگر کوئی خالی نیچے مساح کیا اوپر نہیں کیا تو مساح ہوتا ہی نہیں اس کا. اوپر کرنے کے بعد میں نیچے بھی کرا تو نیچے نہیں کرنا چاہیے تھا، مگر کر لیا تو مگر اوپر تو کر کے فرض تو ادا کر لیا نا بول کے چھوڑ دیتے ہیں. مگر اگر اوپر کے حصے میں کوئی مسا نہیں کرا، خالی تلوے پہ مسا کرا کوئی آدمی تو مسا نہیں ہوتا اس کا، اور خالی تلوے پہ مسا کرنا بدعت ہے. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے یہی پوچھا گیا تھا کہ سنا ہے کہ آپ قیاس سے حکم دیتے ہیں، مسائل سے حکم یعنی دلائل سے حکم نہیں دیتے. امام ابو حنیفہ نے فرمایا کہ اگر قیاس سے حکم دینے کا مسئلہ ہوتا تو میں جو ہے خفین میں مسا اوپر کرنے کو نہیں بولتا، نیچے کرنے کو بولتا، کیونکہ نیچے میل لگا کرتا ہے، اوپر تو میل نہیں لگا کرتا. اس کو پوچھنا چاہیے نہ کہ اوپر کو پوچھنا چاہیے. اور یہ فرمایا کہ قیاس سے اگر مسا اگر جو ہے نا رائے سے اگر فیصلہ دینا ہوتا تو وراثت میں عورت کو سنگل مرد کو ڈبل ہے نا حصہ، میں اس کا الٹا کر دیتا. میں اس واسطے کہ مرد تو پھر بھی کما لیں گا، بیچاری عورت کمزور ہے، اس کو دو حصے دو، تو ایک حصہ لے، پھر وہ کیا ہوگا، تو جا محنت کر. اگر قیاس سے رائے سے مسئلہ بتانا ہوتا تو میں عورت کو جو ہے نا دگنا حصہ دے دیتا اور مرد کو جو ہے نا وہ ایک ہیرا حصہ دلواتا. ہم اپنے رائے کو نہیں دیا کرتے، جو مسائل ہوا کرتے ہیں وہی سنایا کرتے ہیں، قرآن حدیث میں بتایا کرتے ہیں. تو یہ میں عرض کر رہا تھا کہ چونکہ لیدر کے ساتھوں پر مسا کرنا تعبدی بات ہے، اس تعبدی کی خصوصیت یہ ہے کہ جو چیز سمجھ میں لاجیکلی نہیں ہوتی، جس میں کوئی وجہ نہیں ہوتی، سمجھ میں نہیں آتی، اس کا حکم یہ ہوتا ہے کہ جیسا آیا قرآن میں حدیث میں ویسے ہی کرنا پڑتا، اس میں چینجز نہیں کر سکتے اور اس کو آگے پیچھے نہیں بڑھا سکتے. اس لیے خفین پر مسا غیر قیاسی چیز ہے، وہ ویسے ہی کرنا پڑتا جیسے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، اور وہ لیدر پر ہے. اس وجہ سے لیدر کے علاوہ کسی اور ساتھ میں مسا صحیح نہیں ہے. یہ جو جنرل موضوع ہوتے ہیں اس میں مسا کر کے نماز پڑھے تو نہیں ہوتی. فقہاں زیادہ سے زیادہ اتنی گنجائش دیتے ہیں کہ لیدر کے ساتھ پر ہو یا لیدر کی کوالٹیز پر ہو، پانی کو روکنے والی، غبار کو روکنے والی، جسم کو روکنے والا، موٹے بہت زیادہ، پھر تو ایک بات ہے. ورنہ یہ کہ ایک چیز لے کے ایک چیز کو چھوڑنے والا، اس کے اندر ربر آنے کی وجہ سے پکڑ تو آ گئی ہے لیکن پانی کو جذب کر لیتا ہے، یا یہ کہ گرد و غبار اس کے اندر سے اتر جا سکتا ہے، اس کے اوپر نہیں کر سکتے. بالکل پتلا ہے کہ اس میں سے جسم نظر آ رہا، اس سے نہیں کر سکتے. اس کے بعد کی ایک بحث سنا کے بات ختم کرتا ہوں. وضو میں بنیادی طور پر چار چیزیں ہیں، چار چیزیں فرض ہیں، ہم سب جانتے ہیں، باقی سنتیں ہیں. ہاتھ دھونا، منہ دھونا اور ہاتھ دھونا اور پیر دھونا اور سر کا مسا کرنا. لیکن بیان میں یہ چیز ہے کہ منہ دھونا اور ہاتھ دھونا، سر کا مسا کرنا، پیر دھونا. جب آیت میں بیان ہے قرآن پاک کے، تو تیسرے نمبر پر سر کے مسا کا ذکر ہے اور چوتھے نمبر پر پیروں کا ذکر ہے. علماء نے یہ فرمایا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اصل آدمی کے باطن کو پاک کرنا چاہتے ہیں، روح کی پاکیزگی اور روح کا وضو مطلوب ہے اصل میں عبادت کے وقت میں. اور روح مگر ایسی چیز ہے کہ اس کو پکڑ نہیں سکتے، تو اللہ تبارک و تعالی نے مخصوص اعضاء پر طہارت کا حکم لگایا اور اس کا اس سے تعلق جوڑ دیا. چنانچہ جب بھی آدمی وضو یا غسل کرتا ہے تو اس کی روح پر اس کا اثر اس کو محسوس ہوتا ہے، بشاشت آتی ہے طبیعت کے اندر، قسم کا انشراح پیدا ہوتا ہے. امام غزالی نے فرمایا کہ جب کبھی تم غور کرو گے تو یہ محسوس کرو گے کہ وضو کے بعد اور غسل کے بعد طبیعت میں ایک انشراح اور بشاشت پیدا ہوتی ہے. اور پھر اس میں تین قسم کے آدمی ہوتے ہیں. یہ حضرت شاہ ولی اللہ صاحب نے بڑی عجیب بحث اس معاملے میں کی ہے. طہارت کا اثر دنیا میں کسی کو نظر نہیں آنا، بس اللہ کا حکم ہے، اللہ کے رسول کا حکم ہے، بلکہ وضو غسل کرتے چلے جانا، ایک اس طرح یہ طبقہ ہوتا ہے. اس کو دنیا میں اتنا فائدہ نہیں دکھتا، آخرت میں ہی دکھے گا کہ اس کا کیا فائدہ اس کو ہوا تھا، اس کی روح کیسے اس سے متاثر ہوئی تھی. اور ایک اس کے بعد ایک طبقہ ہوتا ہے کہ جس کو پہلے سے اتنی بصیرت نہیں ہوتی، لیکن کرتے کرتے اس کو اندازہ ہونے لگتا ہے کہ اوہو یہ کیا چیز ہے اور کیوں یہ حکم دیا جا رہا ہے، اسرار کھل جاتے ہیں. اور ایک وہ طبقہ ہوتا ہے کہ جو روحانیات کی لین کا ہوتا ہے کہ وہ اعلیٰ وجل بصیرت اس کو اختیار کرتا ہے، اس کو پہلے سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ کام کیوں کرنا ہے، اس سے کیا ہو رہا ہے، اور وہ اس دنیا میں اس کا اثر محسوس کرتا ہے، اس کے فوائد اور اثرات اپنی روحانیت پر دیکھتا ہے. تو اس کے اندر ہوتا اصل میں یہ ہے کہ جسم کو گندگی سے صاف کرنا اور اعضاء کو گناہوں سے صاف کرنا اور روحانیت کو گندے اخلاق سے صاف کرنا
اور قلب کو معصی اللہ سے صاف کرنا، یہ چار صفائیاں مطلوب ہیں آدمی میں. اصل جسم جو ہے وہ ظاہری طور پر پاک صاف ہو، گندگی سے صاف ستھرا ہو، اور دوسرے انسان کے جو اعضاء ہیں وہ گناہوں سے پاک ہو، چونکہ گناہ ہوتے ہیں عضو سے تو وہ ایک قسم کا ملوث ہو جاتا ہے، گندا ہو جاتا ہے عضو، اور اس دنیا میں نظر نہیں آتا وہ. اور جس آدمی کی روحانیت میں جتنی استعداد ہوتی ہے وہ اس پر اتنا وہ کھلتا ہے. اور تیسرا گندے اخلاق سے آدمی کا پاک ہونا، اگر گندے اخلاق آدمی کے پاس، خراب اخلاق آدمی کے پاس ہیں تو دنیا چاہے اس کو کچھ بھی بولتے رہے آدمی نہیں ہوتا، وہ آدمی یہ چلی گئی اس کی. اور چوتھی صفت یہ ہوتی ہے کہ ان تین کمالات کے حاصل ہونے کے بعد میں قلب ما سوى اللہ سے فارغ ہو جانا، پاک ہو جاتا ہے بالکل. دل کی پاکی اصل یہ ہے کہ اس میں دل میں اللہ کی یاد کے علاوہ کچھ اور نہیں ہونا، اور دل میں اللہ رسول کی محبت کے علاوہ کچھ اور نہیں ہونا، یہ دل کا کمال ہے اور یہ دل کی پاکی ہے. تو شریعت مطہرہ نے ایسا کیا ہے کہ جو چیز قابو کی ہے اور جو چیز محسوس ہے وہ حکم لگایا، اور اس کے ذریعے سے دھیرے دھیرے اس کی ترقی، اس کو ترقی عطا فرمائی، اور پھر احکام ایسے دیے کہ دھیرے دھیرے اس کو آگے بڑھایا. کیونکہ ربوبیت میں یہی، تربیت میں یہی ہوتا ہے کہ صغار امور سے کبار امور کی طرف لے کے جاتے، چھوٹی چھوٹی چیزوں سے، ظاہری ظاہری چیزوں سے باطنی باطنی چیزوں کی طرف لے جاتے، چھوٹی چیزوں سے بڑی چیزوں کی طرف لے جاتے، چھوٹی تربیت سے بڑی تربیت کی طرف لے جاتے. تو اس وجہ سے اللہ پاک نے سب سے پہلے طہارت کی بنیاد رکھی. اس طہارت کے اندر اس بات کا لحاظ کیا ہے اللہ پاک نے کہ آدمی کی روح جس چیز سے متاثر ہوتی ہے زیادہ، ان چیزوں کو، ان چار مقامات کو خاص طور پر ہر نماز کے موقع پر جبکہ آدمی کو وضو نہ ہو وضو کرنے کا حکم دیا. علماء نے فرمایا کہ سب سے پہلے آدمی چہرے سے متوجہ ہوتا ہے، دیکھ کر یا سن کر یا بول کر کسی چیز کی طرف، جب اس سے متاثر ہوتا ہے تو اس کی رغبت اس کے دل میں پیدا ہوتی ہے تو اس کی طرف اس کے ہاتھ بڑھتے ہیں. اگر آدمی کے ہاتھ اس کی طرف نہیں پہنچ سکے تو پھر اس کا دماغ کام کرتا ہے کہ اس کو کیسا کرنا ہے، اس کی پلاننگ کیسے کرنا ہے، اس کی منصوبہ بندی کیا ہے، یعنی یہ چیز حاصل کرنے کا طریقہ کیا ہے. جب منصوبہ دماغ بنا لیتا ہے تو پھر پیر اس کی طرف چلتے ہیں. یوں ترتیب ہے اس کی، باعتبار اعمال وضو کی ترتیب ہے اصل میں، اور باعتبار اثرات. آدمی پہلے چاہتا ہے غیر اللہ کی طرف آدمی کی جو توجہ ہوتی ہے، کثافت کی طرف جو آدمی کی توجہ ہوتی ہے، جس سے اس کی روح متاثر ہوتی ہے، اس کا دل متاثر ہوتا ہے، پہلے وہ دیکھتا ہے کسی چیز کو، محسوس مواجہت ہوتی ہے، پہلے وجہ اس کی طرف توجہ کرتا ہے، وجہ مانے چہرہ، اور پھر اس کے بعد میں آدمی کے ہاتھ اس کی طرف بڑھتے ہیں، پھر اس کے بعد میں آدمی کا دماغ کام کرتا ہے، پھر اس کے ساتھ جو ہے وہ آدمی، اگر دماغ تو پہلے بھی کام کر رہا تھا لیکن زیادہ منصوبے سے کام لینے کی ضرورت جب ہوتی ہے، جب آسانی سے وہ چیز حاصل نہیں ہوتی، پھر اس کے بعد میں دماغ انوالو ہوتا ہے، پھر پیر انوالو ہوتے ہیں. اور اسی وجہ سے وضو کی ترتیب میں یہ ہے کہ پہلے منہ دھو، پھر ہاتھ دھو، پھر مسا کرو، پھر پیر دھو. یہ ترتیب بیان کی ہے کہ یہ ترتیب ہے اصل میں، جس کی وجہ سے پہلے منہ دھونے کا حکم ہے، پھر ہاتھ دھونے کا حکم ہے، اور پھر سر کے مسا کا حکم ہے، پھر اس کے اور اللہ تعالیٰ نے سر کے دھونے کا حکم نہیں دیا، کیونکہ اللہ کی عادت مبارکہ یہ ہے کہ حکم دیتے ہوئے رعایت کرتے ہیں آسانی کی. تین اعضاء تو ایسے ہیں کہ ان کے دھونے میں کوئی تکلف نہیں ہے، لیکن سر ایسا ہے کہ جب بنے جب دھونے میں بہت تکلف ہے. مردوں کے لیے تو پھر بھی نہیں بھگاتا، عورتیں تو بیچاری مصیبت میں آ جاتی ہیں، ہر پانچ وقت دن میں بال بھگاتے بیٹھو بولے تو ایک مسئلہ ہو جاتا تھا. اور خود مردوں کے لیے بھی بہت مشکل ہوتی ہے کہ بہت سے مرد زلف رکھتے ہیں، بال رکھتے ہیں، اور رکھنا بھی چاہیے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ تو بال رکھنے ہی کی ہے. ہر دفعہ للحرج اللہ نے فرمایا کہ تم کچے ہاتھ سے اپنا سر پھیر لو گے نا، تو ہم وہی حکم کر دیں گے اس کا. ہوتا یہ ہے کہ ان اعضاء سے روح پر خاص اثر پڑتا ہے، کیونکہ روح جو ہے وہ انہیں اعضاء سے زیادہ متاثر ہوتی رہتی ہے، زیادہ تاثر اس سے اس کے اندر میں اترتا رہتا ہے. تو اسی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنیاد بنا کر پہلے ان اعضاء کو دھونے کا حکم دیا، اور اس سے اس کی روح کے باطن کا نظام چلا. اسی وجہ سے امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے آداب وضو جہاں بیان کیے، ایک بڑی عجیب بحث انہوں نے لکھی ہے. انہوں نے فرمایا کہ جسمانی وضو کے ساتھ روحانی وضو میں لگے رہنا چاہیے آدمی کو. جب آدمی جسم کے وضو میں مشغول ہو تو اس کو روح کے وضو میں بھی مشغول رہنا چاہیے. پھر انہوں نے خود وضاحت کی کہ روح کا وضو کیا ہے. فرمایا کہ جس عضو کو آدمی باہر کے دھو رہا ہے، وہاں پر آدمی اپنے دلی لگاؤ کو اللہ کی طرف رکھ کے اس کے باطن کو بھی صاف کرتا رہے. اور اس کی ترکیب کیا بتائی، کیونکہ چار چیزیں تو فرض ہیں لیکن سنتیں تو اور بہت ہیں نا وضو میں. جب آدمی پہلے دونوں ہاتھ دھوتا ہے تو
تو اس وقت اس کا قلب اللہ کی طرف لگا ہوا رہے اور کہے کہ اللہ پاک یہ ہاتھوں میں میرے برکت عطا فرمائیے، اس میں نحوست مت ڈالیے. یہ روح کا قلب، روحانی لگاؤ اللہ تعالیٰ سے ہے، اور ہاتھوں کی روحانیت کا وضو ہے یہ. جب آدمی کلی کر رہا ہو تو ایک ہے زبان کا صاف ہو جانا، پھوپڑے کا صاف ہو جانا، دانتوں کا صاف ہو جانا، اور ایک یہ ہے کہ منہ جو ہے نا وہ قرآن پاک کی تلاوت، اللہ کے ذکر، اللہ کے شکر سے متحر اور منور ہونا. اللہم اعنی علی تلاوت القرآن و کثرت ذکر لکا و شکر لکا. یہ وضو کرتے وقت میں دل کو اس کی طرح مجبور رکھنا ہے کہ دل کا وضو کیا ہے، یہ منہ کا وضو کیا ہے، کہ منہ کا وضو اصل یہ ہے کہ اس میں وہ اللہ پاک کے انوار و برکات، اللہ کے کلام کے انوار، اللہ کے ذکر کے انوار سے منور ہو. ایسے ہی ناک کی صفائی کے وقت میں کہ اللہ مجھے آپ جنت کی خوشبو سنگھائیے، جہنم کی بدبو مت سنگھائیے. منہ دھوتے وقت میں آدمی کا دل اللہ سے لگا ہوا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرے چہرے کو آپ منور کیجئے. جب آپ اپنے اولیاء کے چہرے کو منور کریں گے اور میرے چہرے کو آپ سیاہ مت کیجئے، جب آپ اپنے دشمنوں کے چہروں کو سیاہ کر دیں گے. قیامت میں ہے نا، یوم تبیض وجوہ و تسود وجوہ، کچھ چہرے روشن ہوں گے اور کچھ چہرے کالے ہوں گے. جو نیک لوگ ہوں گے ان کے چہرے منور اور روشن ہوں گے، چودھری رات کی چاند کی طرح چمکتے ہوئے ہوں گے، اور جو بد لوگ ہوں گے ان کے چہروں پر ذلت چھائی ہوئی ہوگی اور سیاہ ہوں گے. تو منہ دھوتے ہوئے دل کا اللہ کی طرف متوجہ ہونا، اور منہ کی روحانیت کا وضو یہ ہے کہ آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ سے اس منہ کے روشن ہونے کی دعا کرے اپنے اولیاء کے ساتھ، ان کے اولیاء کے ساتھ، اور سیاہ ہونے سے بچاؤ مانگے دشمنوں کی طرح سے. اللہ کے دشمنوں کے چہرے جیسے ہوں گے ویسے میرا چہرہ سیاہ مت کیجیے. سیدھا ہاتھ دھوتے ہوئے آدمی دعا کرتا ہے کہ یا اللہ میرے نام اعمال میرے سیدھے ہاتھ میں دیجیے. بائیں ہاتھ دھوتے ہوئے دعا کرتا ہے کہ یا اللہ میرے نام اعمال میرے بائیں ہاتھ میں مت دیجیے. جب آدمی سر کا مسا کرتا ہے تو دعا کرتا ہے کہ یا اللہ آپ مجھے اپنے عرش کا سایہ نصیب فرمائیے، جس دن کہ آپ کے عرش کے سایہ کے علاوہ کوئی سایہ نہیں ہوگا. جب آدمی گردن کا مسا کرتا ہے تو کہتا رہتا ہے اللہ تعالیٰ سے کہ یا اللہ آپ میری گردن کو آزاد کر دیجیے جہنم سے. اور جب آدمی دائیں پیر کا دھوتا رہتا ہے تو دائیں پیر کے دھوتے وقت میں اللہ کی طرف دل متوجہ رہے اور یہ دعا کرتا رہے کہ یا اللہ میرے پیروں کو ثابت قدم رکھیے. جس دن کے پیر جو ہے نا وہ ثابت قدم رہنا بہت ایمان والوں کا ہی کام ہے، اور ایمان والوں کے پیر آپ ثابت قدم رکھیں گے تو میرے پیر کو اس دن پلسرات پر آپ ثابت قدم رکھنا، بچلنے مت دینا. اور جب آدمی بایاں پیر دھو رہا ہو تو یہ دعا کرے کہ اللہ میرے پیر کو پھسلنے سے بچا لیجیے، جس دن کے آپ کے دشمنوں کے پیر پھسل جائیں گے پلسرات پر. اور پھر اس کے بعد میں آدمی شہادت پڑھتا ہے اشھد ان لا الہ الا اللہ واشھد ان محمد رسول اللہ وحدہ لا شریک لہ، اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین، وغیرہ وغیرہ. وہ جو پورا طریقہ ہے، یعنی جتنی دیر آدمی وضو کر رہا ہو اتنی دیر قلب اس کا اللہ پاک کی طرف متوجہ ہو، اور اعضائے وضو میں سے جس عضو کی طرف آدمی کا دھیان لگا ہوا ہو اس عضو سے متعلق اللہ تبارک و تعالیٰ سے وہ مانگ رہا ہو. وہ فرماتے ہیں کہ یہ روحانی بشاشت ہے، یہ روحانی وضو ہے، روحانیت کا یہ وضو ہوتا ہے. بس تھوڑی سی بات ذہن میں آ گئی وضو اور طہارت سے متعلق تو میں نے عرض کی. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم جنبنا الفواحش ما ظهر منها ما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اجعلنا شاكرين لنعمتك ومسلمين بها قابليها واتمها علينا. اللهم انا نسالك الثبات في الامر، ونسالك عظيمة الرشد، ونسالك شكر نعمتك وحسن عبادتك. اللهم انا نسالك الصحة والعفة والامانة وحسن الخلق ورضا بالقدر. اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الاخرة. اللهم انا نسالك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والاخرة. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين، وجعلنا للمتقين إماما. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. وصل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.